بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ اپنی اس نئی ویڈیو میں تمام فرینڈز کو خوش آمدید۔ آج کی ہماری ویڈیو بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیو ہے، ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اسکپ بالکل نہ کیجیے گا، آپ کے ہی مطلب کی یہ ویڈیو ہے۔ آئندہ اتوار 14 مارچ سے دہائیوں پرانا کفالہ سسٹم کی جگہ ایگریمنٹ سسٹم رائج ہو جائے گا، نئے قوانین درج ذیل ہیں۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے میں اپنے تمام فرینڈ سے ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں، جو میری ویڈیو پر آج نئے ہیں وہ سب سے پہلے مجھے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس ضرور کریں۔ بیل آئیکن پریس کرنا اس لیے لازمی ہے کہ میری تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن پریس ضرور کریں۔ نمبر 1، نئے قانون کے تحت وہی سمجھوتے تسلیم کیے جائیں گے جن کی وزارت کی جانب سے باقاعدہ تصدیق کی جائے گی اور ان کا آن لائن اندراج بھی ہوگا۔ نمبر 2، وزارت کے مطابق آجر اور کارکن کے درمیان نیا معاہدہ طے پانے کے لیے وزارت محنت کے پورٹل مدد میں آجر کا اکاؤنٹ بنایا جائے گا جس میں معاہدہ ملازمت اور شرائط درج ہوں گی۔ اس معاہدے کا لنک کارکن کو بھیجا جائے گا، جو اسے بغور دیکھنے کے بعد راضی ہونے کی صورت میں اسے قبول کر لے گا۔ نمبر 3، اگر اسے معاہدے کی کوئی شک منظور نہیں ہوگی تو وہ اس پر اعتراض اٹھا کر رد کر سکتا ہے، تاہم معاہدہ رد کرنے کی وجہ بتانی ہوگی۔ نمبر 4، اگر آجر اور کارکن کے درمیان اجرت طے پا گئی ہے مگر معاہدے میں آجر کی جانب سے اجرت کی مد میں کم رقم درج کی جاتی ہے تو کارکن اس پر اعتراض اٹھا سکتا ہے۔ نمبر 5، اسی طرح ڈیوٹی کے اوقات یعنی کام کے گھنٹوں کا دورانیہ زیادہ ہونے پر بھی کارکن اعتراض اٹھا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سالانہ تعطیلات اور دیگر مراعات پر اختلاف ہونے کی صورت میں بھی کارکن نشاندہی کر سکتا ہے۔ اگر دونوں جانب سے راضی نامہ ہو جائے تو پھر اس معاہدے کی منظوری کے بعد اس کا حکومتی ریکارڈ میں بھی اندراج ہو جائے گا۔ نمبر 6، نئے سمجھوتے کے تحت ملازم اپنے کفیل کی منظوری کے بغیر بھی دوسرے ادارے میں ملازمت کر سکے گا۔ نمبر 7، کارکن اپنا خروج، عہدہ، ایگزٹ، ری انٹری خود نکال سکتا ہے، تاہم آجر کو آن لائن اطلاع دینا لازمی ہوگی۔ نمبر 8، ملازمت کا معاہدہ مکمل ہونے کے بعد کارکن آجر کو بتائے بغیر وطن واپس جا سکتا ہے۔ نمبر 9، غیر ملکی ملازمت کسی آجر کے ہاں ملازمت کا 1 سال مکمل ہونے کے بعد دوسری جگہ ملازمت کر سکتا ہے، تاہم اسے ملازمت چھوڑنے سے پہلے آجر کو 90 دن کا پیشگی نوٹس دینا لازمی ہوگا۔ تو فرینڈز، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ملیں گے کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔